नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन या फ़ताह या फ़ताह या फ़ताह अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज जैसे कि आप सबको मालूम है हम क़वाइदुन नहव की फ़र्स्ट क्लास में मौजूद हैं। लास्ट वीक हमने क़वाइदुस सर्फ़ की फ़र्स्ट क्लास की थी। बेसिकली नहव और सर्फ़ ये दोनों अरेबिक ग्रामर के दो पार्ट्स हैं। सर्फ़ किसी एक हर्फ यानी किसी एक वर्ड में जो सीगों की चेंजेस होती है। सीगा क्या होता है, यानी उसमें जो हमारे पास डिफरेंट ऑपरेशंस होते हैं किसी एक वर्ड में, उसके बारे में है। और नहव जो है पूरे जो आपका सेंटेंस होता है उसमें पूरा क्रिटिकल एनालिसिस होता है उसका। जैसे कि लास्ट टाइम हम लोगों ने रिवीजन की थी हमारे 0 सेमेस्टर की, तो उसमें जिस तरह हमारे पास से पूरी ग्रामर की एक हम लोगों ने गर्दान जो पहले से पढ़ी हुई थी उसको एनालिसिस के साथ किया था, उसका रिवीजन की थी। तो वो जो एक हर्फ में चेंजेस आ रहे थे वो क्या कहलाता है, वो सर्फ कहलाता है। यानी एक हर्फ नहीं, सॉरी, एक वर्ड में जो चेंजेस आ रहे थे। जैसे कि हमारे पास गर्दान होती है, सपोज एक वर्ड है फ़अला, तो फ़अला में जो चेंजेस आते हैं अकॉर्डिंग टू इट्स पोजीशन, यानी उसके जो उसके कंडीशंस आती हैं। जैसे कि अगर ये माजी है तो माजी, अच्छा माजी क्या होता है, पास्ट टेंस, ये सब हम इंशाल्लाह डिटेल में पढ़ेंगे। तो हमने जो पहले 0 सेमेस्टर में जिन्होंने किया हुआ है तो उनके लिहाज से हम लोगों ने उसको थोड़ी सी रिवीजन की थी कि फ़अला फ़अला फ़अलू फ़अलता फ़अलतुम फ़अलतु फ़अलना, जो इसके लिहाज से जो चेंजेस आ रहे हैं, यानी कि जो एक वर्ड में उसके डिफरेंट पैटर्न्स बने हैं डिफरेंट ऑपरेशंस की वजह से, वो क़वाइदुस सर्फ़ होता है। अच्छा, अब नहव क्या होती है? नहव वो पूरा का पूरा एक सेंटेंस है। जैसे तो सेंटेंस के जो वर्ड्स हैं उसके आखिरी लेटर में जो चेंजेस आते हैं वो अकॉर्डिंग टू नहव रूल्स होते हैं। ठीक है, ये बेसिक डिफरेंस है। इस डिफरेंस को हम और डिटेल में करते जाएंगे, जब हम आगे पढ़ते जाएंगे तो आपको बिल्कुल वाज़ेह हो जाएगा कि सर्फ और नहव में फ़र्क क्या है। अच्छा, अब सर्फ और नहव की जो हमारे पास, जैसा सर्फ के लास्ट टाइम हमने देखा था कि 3 लेवल्स होंगे, बिल्कुल उसी तरह ही हमारे पास नहव के भी 3 लेवल्स हैं और इनकी भी 3 बेसिक बुक्स हैं जो कि हम यूज़ करेंगे। एक है फर्स्ट क़वाइदुन नहव इब्तदाई, फिर क़वाइदुन नहव हिस्सा अव्वल और फिर क़वाइदुन नहव हिस्सा दोम। इसके अलावा जो रेफरेंस बुक्स हैं वो अरबिक बुक, फिर अल-क़ामुसुल वहीद, ये डिक्शनरी है, फिर एक और ये अरबिक ग्रामर की बुक है क़वाइदे ज़बान कुरान, फिर ये एक और हमारे पास मुतरदिफ़ातुल कुरान, ठीक है, मुतरदिफ़ातुल कुरान, और अल-मुंज़िर, ये भी अल-मुंज़िर जो है ये भी एक अरबी उर्दू डिक्शनरी है। और मुतरदिफ़ातुल कुरान में क्या होता है कि हमारे पास एक ही कुरान के हम मानी अल्फाज का लुग़वी फ़र्क जिस तरह से हमें पता चलेगा उससे, ठीक है। तो ये भी कुरान फहमी के लिए बहुत ज़बरदस्त है। इसके अलावा ये है खलीलुर रहमान चिश्ती की बुक है क़वाइदे ज़बान कुरान, ये नहव और सर्फ दोनों में, यानी दोनों के लिए इस्तेमाल होती है, ठीक है। अच्छा, और ये बुक है हमारे पास तालीमुल कुरान। तालीमुल कुरान ये है हमारे पास साबिर करनी की, ठीक है। ये यहाँ पे 30th पारा है, इस पर हम फर्स्ट ऑफ ऑल 30th पारे पे एनालिसिस करेंगे। लेकिन इसके अलावा जो हमारे पास होंगे 30th पारे के अलावा तमाम पारास जो हम 2 years में गो थ्रू करेंगे, उसमें सब क्या ग्रामेटिकल एनालिसिस होगा नहव और सर्फ के लिहाज से, ठीक है। तो ये वाले पारास आपको आराम से ये भी, और इसके अलावा क़वाइदुन सर्फ, क़वाइदुन नहव, ये जो सारी बुक्स हैं ये आपको वहाँ दारुस्सलाम से मिल जाएंगी। ये वाली बुक आपको इसके लिए ये जो पारा है इसके पीछे ये पूरा एड्रेस दिया गया है, इदारा तालीमुल कुरान, ठीक है। और ये इसका ये एड्रेस है
19C منصورہ ملتان روڈ لاہور. یہاں پہ آپ یہ جو میل ایڈریس ہے یا اس فون نمبر پہ کانٹیکٹ کر کے آپ اس ادارے کو آرڈر کر سکتے ہیں اپنا پورا سیٹ. اور یہ پورا سیٹ بہت ریزنیبل پرائس پہ وہاں پہ اویلیبل ہے. یہ آپ کو TCS بھی ہو جائے گا. اس کے علاوہ یہ جو دارالاسلام کی بکس ہیں یہ تو الحمدللہ آن لائن ویسے ہی اویلیبل ہوتی ہیں. آپ آن لائن کارٹ کے ذریعے بھی انہیں آن لائن شاپنگ کے ذریعے اس کو آپ لے سکتے ہیں. تو یہ ساری بکس آپ کے لیے آسانی سے اویلیبل ہیں. اچھا اب ہم آ جاتے ہیں کہ ہمارے پاس ایک تو جو 3 لیولز ہیں اس کو ہم کیونکہ فرسٹ جتنی بھی کلاسز ہماری ہو رہی ہیں ان میں اس میں ایز اے ریگولر اسٹوڈنٹ لسنر اور ریگولر لسنر کا ڈفرینسز یہ سب ہم ڈیٹیل میں پڑھتے ہیں کہ مطلب تاکہ جو لوگ ایڈمیشن لے رہے ہیں یا جو اس تھنکنگ پروسیجر میں ہیں کہ ہم لیں کہ نہ لیں ان کے سارے جو جتنی بھی ڈفیکلٹیز ہیں جو ان کے ڈاؤٹس ہیں وہ سارے کلیئر ہو جائیں. تو جو سب سے پہلے ہمارا لسنر کا ہے. تو لسنر کیا ہے کہ جو ہماری ویڈیوز ہیں وہ اویلیبل ہیں نیٹ پہ تو وہ کبھی بھی آرام سے سن سکتے ہیں دیکھ سکتے ہیں. لیکن لسنر کے لیے بس یہ بینیفٹ نہیں ہے کہ ان کی 1-to-1 کلاس نہیں ہوگی انسٹرکٹر کے ساتھ. سیکنڈلی جو ہمارے پاس آ جائے گا ریگولر لسنر اور پھر اس کے بعد ریگولر اسٹوڈنٹ. تو ریگولر لسنر وہ ہوگا جس کی 1-to-1 کلاس بھی ہوگی انسٹرکٹر کے ساتھ اور لیکن اس کے بس فائنل پیپرز یعنی جس طرح سے ہم آپ کہہ سکتے ہیں کہ اسائنمنٹس پیپر وغیرہ یہ نہیں ہوں گے. ریگولر اسٹوڈنٹ کے اسائنمنٹس بھی ہوں گی پیپرز بھی ہوں گے اور ان کا سرٹیفکیٹ بھی ہوگا. فرق یہ ہوگا ریگولر لسنر اور ریگولر اسٹوڈنٹ میں کہ ریگولر لسنر کا ڈیلی انالیسز ہوگا سب کچھ ہوگا لیکن اس کو سرٹیفکیٹ نہیں مل پائے گا کیونکہ اس کا اورل جو کہ ہمارے پاس 1-to-1 کورسپونڈنس ہے اس میں ایڈوانس ایک اورل ٹیسٹ جو فائنلی ٹیسٹ ہوگا لیول 1, 2, 3 کا وہ نہیں ہوگا. اس کے علاوہ اس کی اسائنمنٹس نہیں ہوا کریں گی. وہ بس 1-to-1 کورسپونڈنس کے ذریعے یعنی اسکائپ سیشنس کے ذریعے وہ یقیناً اچھے طریقے سے سیکھ تو لے گا لیکن اس کا جو انالیسز ہو سکے گا کہ اس نے صحیح سیکھا کہ نہیں اسائنمنٹس وغیرہ کے ذریعے وہ نہیں ہو سکے گا. وہ آپ کا ریگولر اسٹوڈنٹ کا ہوگا. اور ریگولر اسٹوڈنٹ کا ایک تھوڑی سی لاسٹ میں ایکسٹرا فیس ہوگی جو کہ TCS کے چارجز اور اس تک جو سرٹیفکیٹ ہے وہ پہنچانے کے لیے ہوگی. تو یہ فرق تھا بیسک ڈفرینس لسنر ریگولر لسنر اور ریگولر اسٹوڈنٹ میں. اس کے علاوہ اگر کوئی بھی ڈفیکلٹیز وغیرہ اگر آپ کو کوئی بھی پرابلم ہے تو آپ ہمارے فیس بک پیج جو کہ ہے www.facebook.com/fakihah.iqtidar.khan fakehah.iqtidar.khan ٹھیک ہے. اس پہ پوچھ سکتے ہیں. واٹس ایپ ہمارے پاس جو نمبرز آپ کو اویلیبل ہیں ہماری سائٹ پہ وہاں آپ چیک کر سکتے ہیں ان نمبرز پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. سائٹ ہے www.study.weebly.com. ٹھیک ہے. تو یہاں پہ آپ وہاں پہ بھی کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ ٹیلی گرام جو ہمارے چینلز ہیں وہاں پہ آپ کو تمام ریکارڈنگز اویلیبل ہوں گی. فیس بک پیج کے ساتھ ساتھ وہاں پہ بھی اویلیبل ہوں گی یعنی وہاں سے بھی دیکھ سکتے ہیں. تو یہ ہماری ہوگی بیسک باتیں جو کہ ہمارے نحو کی کلاس کے لحاظ سے ہیں. کچھ اور سوال ہو ضرور آپ پوچھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اب ہم سب سے پہلے آتے ہیں اور ہماری 2 اور بکس ہیں عربی گرامر اور علم النحو. یہ بھی ریفرنس بکس ہیں آپ لینا چاہیں تو یہ عربی گرامر الہدیٰ سینٹر سے اویلیبل ہے. علم النحو یہ آپ کو کسی بھی مدرسہ جو کہ ہمارے پاس ہوتا ہے جیسے ہم آپ کہتے ہیں وفاق المدارس کے مدرسہ وہاں سے یہ مل جائے گی. اور یہ بک ہے مولانا مشتاق احمد صاحب چرتھاولی کی. ٹھیک ہے. یہ بہت ہی اچھی چھوٹی سی کمپیکٹ بک ہے. اس میں ساری جتنی ڈسکشن آپ ہیں عربی کے لحاظ سے علم النحو کے لحاظ سے وہ ایک چھوٹے سے فارم میں ایک بکلیٹ کے فارم میں اویلیبل ہے. اچھا یہ بیسک ہے علم قواعد النحو قواعد النحو اول اور قواعد النحو 2. اس کے بعد بہت ایڈوانس لیولز ہیں جو کہ انشاءاللہ 2 سال بعد جب ہم اتنے لیول تک آ جائیں گے کہ ہمارے اسٹوڈنٹس انشاءاللہ لیول 3 تک کر چکے ہوں گے تو پھر ہم ایڈوانس لیولز انشاءاللہ قدرت اللہ تعالیٰ نے توفیق دی تو ہم انشاءاللہ وہ بھی انٹروڈیوس کریں گے. اس میں تمام جس طرح آپ کے بکلیٹس ہوتے ہیں وہ عربک میں ہی ہوتے ہیں اور وہ بہت ہی چھوٹے چھوٹے سے بکلیٹس ہیں لیکن اس میں تمام رولز جو ہیں جیسے کہ 100 پیجز میں وہ ان بکس میں سارے کمپیکٹ طریقے سے جو ہمارے علم الصرف کے اور علم النحو کے
جو بالکل اسٹارٹ اپ میں جنہوں نے ہمارے مدارس میں اس کو امپلیمنٹ کروایا تھا، تو ان کے بکلیٹس ہیں، ان کو بھی ہم انشاءاللہ ڈسکس کریں گے ان ڈیٹیل، اگر اللہ تعالیٰ نے توفیق دی اور زندگی نے موقع دیا. ٹھیک ہے، اب ہم اسٹارٹ کرتے ہیں ہمارا فرسٹ لیکچر. سب سے پہلے ہم کریں گے کیا؟ جی ہاں، ہم کریں گے قواعد النحو کی تھوڑی سی ڈسکشن کہ قواعد النحو کا بیسکلی فائدہ کیا ہے. ٹھیک ہے، قواعد النحو ہوتی کیا ہے؟ جو ریفرنس بک اور جو مین کورس بک ہے وہ ہے ابتدائی قواعد النحو. ٹھیک ہے، یہ بک ہے ہماری ابتدائی قواعد النحو. اس سے ہم ابھی ڈسکشن سٹارٹ کرنے والے ہیں. یہ ہے قواعد النحو ابتدائی، عام فہم اسلوب میں تدریبات کے ساتھ عربی گرامر کا ایک نیا انداز. ٹھیک ہے، علم النحو ابتدائی قواعد النحو آپ کے زیر مطالعہ ہے. ہم تھوڑی سی اس کی ڈسکشن کر لیتے ہیں کہ علم النحو ہے کیا. ٹھیک ہے، علم نحو کی بیسک تعریف کیا ہے؟ نحو وہ علم ہے جس کے ذریعے سے اسم، فعل اور حرف کو ایک دوسرے سے جوڑنے کا طریقہ اور ان کے آخری حرف کی حالت معرب و مبنی ہونے کے اعتبار سے معلوم. اب یہ معرب اور مبنی کیا ہوتا ہے تو یہ بھی انشاءاللہ ہم ڈیٹیل میں پڑھیں گے. بیسک میں آپ کو بتا دیتی ہوں کہ معرب کیا ہوتا ہے اور مبنی کیا ہوتا ہے. معرب وہ ہوتا ہے کہ جو آپ کا آخری حرف ہوتا ہے. ٹھیک ہے، جس طرح ہمارے پاس یہاں پہ ہے، یہ ایگزامپل دیکھ لیتے ہیں. ان اللہ لطیف خبیر. ٹھیک ہے، تو یہ لطیف اور اللہ میں ہا پہ جو فتحہ ہے یہ اس کے اعراب ہے. ٹھیک ہے، یہ جو ہا پہ زبر ہے یہ اس کا اعراب کہلاتا ہے، اور جو پورا ورڈ ہے اللہ یہ معرب ہو گیا. لیکن اب ہمارے پاس کچھ ہوتے ہیں مبنی، یعنی انا کا افیکٹ ہوا ہے اور اس سے اللہ پہ فتح آ گئی. یہ انشاءاللہ ہم ڈیٹیل میں پڑھیں گے، لیکن اس سے فرق کیا پڑا کہ اس پہ فتح آئی اور یہ معرب بن گیا. کچھ الفاظ ایسے ہوتے ہیں کہ جن کے اوپر کوئی افیکٹ نہیں ہوتا، چاہے کہ پیچھے کون کون سے بھی ان کے اوپر افیکٹ ڈالنے کے لیے عوامل آئیں. عوامل وہ کیا ہوتے ہیں جو کہ افیکٹ ڈالتے ہیں اپنے نیکسٹ ورڈ پر، تو وہ کہلاتے ہیں مبنی. وہ الفاظ جو کہ اپنے آخری حروف پہ کوئی نہ کوئی اثر ڈالیں وہ کیا کہلاتے ہیں؟ مبنی کہلاتے ہیں. یعنی کہ وہ الفاظ جو کہ اپنے آخری حرف کے کسی بھی حرکت، یعنی جیسے زبر، زیر یا فتح ہے، وہ اس عوامل کی وجہ سے، یعنی جو ان پہ افیکٹ ڈال رہے ہیں ان کی وجہ سے اس پہ کوئی افیکٹ نہ آ رہا ہو تو وہ مبنی ہوتے ہیں. بنا سے ہے یہ. ٹھیک ہے، یہ انشاءاللہ ہم ڈیٹیل میں پڑھیں گے. آپ کو بس بیسک پتہ ہونا چاہیے. علم النحو وہ ہوتا ہے جو ہم آخری، جس طرح ہمارے پاس حروف آ رہے ہیں، یہ جیسے ہم نے اگزامپلس دیکھی تھیں، اس میں جو آخری حروف میں چینجز آ رہے ہیں یہ ہم، جس طرح ان اللہ ہے، اس میں ہا پہ جو فتح آیا، فتح یعنی زبر، لطیفن میں فا پہ جو دو پیش آئی ہیں، اور خبیرن میں را پہ جو دو پیش آئی ہیں. جو ان کی وجوہات ہیں وہ ہم کس میں پڑھتے ہیں؟ ان کا کریٹیکل انالیسس ہم کس میں کرتے ہیں؟ نحو میں. اور جو ہمارے پاس فعل ہوتا ہے، فعل کے اندر جو ہمارے پاس چینجز آتے ہیں وہ ہم کس میں پڑھتے ہیں؟ یعنی فعل کے ایک ہی ورڈ میں جو صیغے کی وجہ سے ڈفرینٹ چینجز آتے ہیں وہ ہم کس میں پڑھتے ہیں؟ صرف میں. تو یہ بیسک ڈفرینس ہے صرف اور نحو کا. اب آگے ہم آتے ہیں کہ اس کا موضوع کیا ہے. علم نحو کا موضوع کلمہ اور کلام ہے. کلمہ اور کلام کا فرق کیا ہے؟ کلمہ ہوتا ہے ایک سنگل ورڈ. ٹھیک ہے، جس طرح ہم پانی، وانی، تو ایک جو بامعنی ورڈ ہوگا وہ کیا کہلائے گا؟ کلمہ. اور وانی کیا ہوگا؟ وہ محمل، یعنی کہ اس کا کوئی ورڈ کا میننگ نہیں ہے، لیکن ہم جیسے جسٹ ایگزامپل کے لیے وہ پڑھ رہے، وہ محمل ہوگا. ابھی فی الحال ہمیں کلمے کی ڈیفینیشن چاہیے، تو کلمہ ایک بامعنی کوئی بھی لفظ ہوگا. کلام ان کلموں کے مجموعے کو کلام کہتے ہیں. نیکسٹ آ جاتے ہیں غرض و غایت. یہ علم حاصل کرنے کا مقصد یہ ہے کہ انسان عربی زبان پڑھنے، لکھنے اور بولنے میں ہر قسم کی غلطی سے محفوظ رہے، خصوصاً قرآن و حدیث کے صحیح فہم کا مل کے پیدا ہو سکے، یعنی اس کا صحیح فہم ہمیں حاصل ہو سکے. ٹھیک ہے، تھوڑی سی پرنٹنگ مسٹیک ہے لیکن آپ کو صحیح طریقے سے اس کا فہم آ جائے، یہ اس کی غرض و غایت ہے کہ عربی زبان ہمیں لکھنے، پڑھنے اور بولنے میں ہر قسم کی غلطی سے پاک ہو جائے.
جیسے کہ ہم نے قواعد الصرف اور اللغت العربیہ کی کلاس میں کہا تھا کہ جو پاکستانی ہوتے ہیں جب وہ جاتے ہیں کسی سعودی ملک یعنی جیسے عرب ملک میں، تو وہاں پہ عرب پاکستانیوں کو کہتے ہیں کہ یہ صرفی و نحوی آ گئے. کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ پاکستانی بالکل جب وہاں پہ عربی بولتے ہیں وہ عربک جو لینگویج سیکھی ہوتی ہے انہوں نے وہ صرف اور نحو کے قواعد کے ساتھ سیکھی ہوتی ہے. اب جس طرح ہم اردو تو بچپن سے پڑھ رہے ہیں، بول رہے ہیں، بات چیت کر رہے ہیں، لیکن ہم لوگوں نے اس کو پورا اردو گرامر کے ساتھ نہیں سیکھا ہوا. تو ہم کبھی کوئی کسی علاقے کے لحاظ سے اس کی سراؤنڈنگس کے لحاظ سے اس طرح سے بولتا ہے اس لینگویج کو، اس پہ اس کی مادری زبان کا جس طرح سے افیکٹ ہوتا ہے. تو اسی طرح سے جو عرب ممالک کے لوگ ہوتے ہیں ان کا اپنے علاقے کے لحاظ سے افیکٹ آیا ہوا ہوتا ہے، تو انہوں نے اس کو نئے نئے طریقوں سے اپنے علاقے کے لحاظ سے اس کو چینج کر دیا ہوتا ہے. لیکن جب کبھی کوئی پاکستانی جاتا ہے یا کوئی کسی بھی اور ملک کا جو کہ عرب سے لنک نہیں ہوتا عربک زبان سیکھ کے جاتا ہے، تو کیا ہوتا ہے کہ وہ وہاں پہ جا کے عربک رولز کے ساتھ پڑھتا ہے. تو عربی لوگ کہتے ہیں کہ یہ تو صرفی و نحوی آ گئے، کہ یہ صرف اور نحو کے پورے رولز کے ساتھ اس کو پڑھ رہے ہیں. ٹھیک ہے جی، اب آگے آ جاتے ہیں اس کا پھر ہم کہ اس کو کیوں ضروری ہے کہ نہیں ضروری ہے. تو اس کا حکم کیا ہے، یعنی اس کے ہمارے پاس یہ جو ہم قواعد النحو پڑھ رہے ہیں یا قواعد الصرف پڑھ رہے ہیں تو اس کا رول کیا ہے ہم پر. جس طرح آپ کے پاس نماز کا ایک رول ہوتا ہے، ایک روزے کا رول ہوتا ہے، تو اس طرح سے اس کا کیا رول ہے، اس کا کیا حکم ہے. وہ ہے یہ فرض کفایہ ہے. فرض کفایہ کیا ہوتا ہے؟ نماز جنازہ کا ہم سب کو معلوم ہوگا، اور اس کا جو ہمارے پاس رولنگ ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ نماز جنازہ جس طرح ہم کسی علاقے میں کسی بھی شخص کی پڑھ رہے ہیں تو تمام لوگ پڑھنا اس پہ لازم نہیں ہوتا کہ تمام لوگ اس نماز جنازہ کو پڑھیں. کچھ لوگ پڑھ لیں تو وہ تمام علاقے کے لحاظ سے کافی ہو جاتی ہے. تو اس کو ہم کہتے ہیں فرض کفایہ، کہ اگر کچھ لوگ ہی اس فرض کو پورا کر دیں تو اس علاقے کے پورے لوگوں کے لیے وہ کافی ہو جاتا ہے. لیکن ایک دوسرا فرض ہوتا ہے فرض عین، جو کہ ہر ایک کے لیے مست ہوتا ہے. جیسے کہ ہمارا نماز، روزہ اور زکوٰۃ بھی اور حج بھی، یہ تو آپ کے اس پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کی مالی استطاعت کیا ہے. لیکن اس کے علاوہ کلمہ توحید پہ ایمان ہونا، نماز اور روزہ، یہ تو ہر مسلمان کے لیے ہی مست ہے. تو یہ فرض عین ہے. لیکن ہمارے پاس کچھ رولنگز ہیں، جیسے کہ ہمارے پاس علم التجوید ہے، علم الصرف و نحو ہے. تو یہ والا جو علم ہے یہ فرض کفایہ کی اس میں آتا ہے. کچھ علوم ہوتے ہیں جو کہ فرض عین کے اس پہ آتے ہیں. جیسے کہ ہمارے پاس اب جیسے ہمیں نماز پڑھنی ہے تو اس کا جو علم ہے وہ حاصل کرنا ہم سب پہ فرض عین ہے. اس پہ ہم کوئی بھی یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں نے علم حاصل نہیں کیا اور میں غلط نماز پڑھ رہی ہوں یا پڑھ رہا ہوں تو یہ ٹھیک ہے. لیکن اسی طرح سے جب ہم آگے ڈیپتھ میں جاتے ہیں تو جو یہ علوم ہیں فرض کفایہ کے وہ آ جاتے ہیں. اب اسی میں دیکھیں نماز کے اندر ہی نماز جو فرض ہے سب پہ، اس کے علوم حاصل کرنا فرض عین ہے. لیکن وہی نماز جب نماز جنازہ بن جاتی ہے تو اس کا علم حاصل کرنا فرض کفایہ ہو جاتا ہے. تو ایک ہی رولنگ ہوتی ہے، اس کی جب آپ ڈیپتھ میں جاتے ہو، ڈیٹیل میں جاتے ہو تو اس کے کچھ علم کو حاصل کرنا تو ہر ایک پہ فرض ہے، ٹھیک ہے. لیکن کچھ علوم کو حاصل کرنا یہ کیا ہے، فرض کفایہ ہے. تو اس لیے یہ مست نہیں کہ یہ کلاسز لے کے ہم ہر کوئی پوری ڈیپتھ میں گرامر سیکھے، پورے ڈیپتھ میں پورے علوم کو سیکھے. لیکن ایک علاقے میں سے کچھ افراد کا ہونا ضروری ہے کہ وہ اس علم کو سیکھیں اور اس علاقے کے تمام لوگوں کو اس علم کا فائدہ دیں. ہمارا جو آج کل کا مسئلہ شروع ہوا ہے وہ کیا ہوا ہے کہ ہم لوگوں نے علم جو خاص طور پہ دین کا علم ہے وہ مساجد تک کے لیے رکھ دیا اور مساجد کے امام تک کے لیے رکھ دیا. تو مسئلہ یہ ہوا کہ ایک جنریشن گیپ جس طرح ہمارا بڑوں اور چھوٹوں کا آیا تو ساتھ ساتھ سے ایک علم کا گیپ آ گیا جو ہمارے پاس عوام ہے اور جو امام ہوتا ہے مسجد کا ان کے درمیان. تو جو اگر کوئی سیکولر ایجوکیشن حاصل کر رہا ہے تو وہ اس طرف نہیں آتا. تو ضروری یہ ہے کہ سیکولر ایجوکیشن کے ساتھ آپ اس والی ایجوکیشن کو بھی لیں اور عام عوام تک، کیونکہ اب جو واسٹ گیپ آ گیا ہے اس طرح سے گیپ تھوڑا سا ختم ہو جائے. تو یہ فرض کفایہ اب ہم لوگوں کو کوشش یہ کرنا چاہیے کہ اپنے علاقوں میں سے کچھ لوگوں کو خاص طور پہ کہیں جو کہ ٹائم نکال سکتے ہیں اور ان کے پاس اپنے لیے جتنے بھی ان کے فرائض ہیں ان کے بعد اگر وقت ملتا ہے اور ان کی کوئی خاص ذمہ داریاں بھی نہیں ہیں تو وہ
इन उलूम को सीखें और दूसरों को इससे फ़ायदा दें। तो अब हम लोगों ने बेसिक डेफिनेशन पढ़ ली, फ़र्ज़ कफ़ाया और फ़र्ज़ ऐन में क्या फ़र्क है, और इस इल्म की इम्पोर्टेंस का भी हमें अंदाज़ा हो गया कि ये हर एक पे हासिल करना फ़र्ज़ नहीं है, लेकिन कुछ लोगों पे हासिल करना, यानी इनको इस इल्म को हासिल करना ज़रूरी है। अब हम आगे आ जाते हैं इसके तमाम बेसिक जो पॉइंट्स हैं कि जो इल्म नहव में इस्तेमाल होते हैं, जैसे हरकत, गम्मा, तनवीन, सुकून और तशदीद। ये क्या होते हैं? हरकत क्या है? पेश, ज़बर, ज़ेर में से हर एक को हरकत, और इन तीनों को हरकाते सलासा कहते हैं। अरबी में इनके नाम मुंदरजा ज़ैर हैं। ठीक है, अब जो हम लोगों के पास, जैसे हम सिंपल पढ़ रहे थे, ये ज़बर है, ज़ेर है, पेश है, तो इनके प्रॉपर अरबिक ग्रामर में नाम होते हैं। ज़म्मा क्या होता है? पेश का नाम है, ठीक है, और फ़तहा ज़बर को कहते हैं, और कसरा ज़ेर को कहते हैं। अब ज़्यादा बेहतर ये है कि जब आप देखें ये फ़र्ज़ कफ़ाया है ना, तो अब आप लोग जब ये ख़ास इल्म हासिल कर रहे हैं, तो जब आप इस इल्म को हासिल कर रहे हो तो आपस में इस इल्म के लिहाज से जो नाम है आप उसको इस्तेमाल करें। जैसे हम एक ख़ास किसी जगह में रह रहे होते हैं तो हम लोगों ने एक दूसरे के कोई नाम रखे हुए होते हैं और फिर एक दूसरे को उसी नाम से पुकार रहे होते हैं। कोडिंग होती है, प्रोग्रामिंग होती है, उसमें आपने एक प्रोग्राम का एक ख़ास नाम रखा होता है, और उस प्रोग्राम में जब उसी प्रोग्राम को आप फिर किसी और प्रोग्राम में उसको यूज़ करते हैं तो उस नाम से पुकारते हैं। मेडिकल में एक ख़ास टर्म्स होती हैं हमारे पास, और उस टर्म को आम बंदा तो कहेगा बस हमें सर दर्द की दवा दे दो, लेकिन जो एक मेडिकल का स्टूडेंट होगा वो फार्मेसी के टर्म्स में जवाब देगा। जो एक नॉर्मल होगा वो उसको फार्मेसी के नाम से नहीं कहेगा। तो इसी तरह से जब आप इल्म नहव, इल्म सर्फ, ग्रामर की डिफरेंट टर्म्स पढ़ेंगे और तजवीद की डिफरेंट टर्म्स पढ़ेंगे तो उस इस्तिलाह में जो उसका मायने है वो आप इस्तेमाल करेंगे। इस्तिलाह का मतलब होता है कि जिस तरह लुग़वी मायने होता है वो होता है कि आपका उसका लिंग्विस्टिक मीनिंग यानी लिटरल मीनिंग क्या है, और टेक्निकल मीनिंग क्या होता है कि जो इस्तिलाह में उसका मायने, मतलब कि जिस तरह आपकी एक साइंस है, फ़िज़िक्स है, केमिस्ट्री है, बायोलॉजी है, उसमें जो उस किसी वर्ड को, जैसा पैरासीटामॉल आप देख लें तो नॉर्मल लोग कहेंगे सर दर्द की दवा देते हैं, लेकिन वो पैरासीटामॉल को भी उसके नाम के लिहाज से बोलेंगे। इसी तरह से सर्किट के एक आप सिंपल कह देंगे ये सर्किट है, लेकिन कोई जानता होगा तो कहेगा ये रजिस्टर, कैपेसिटर, इसका सर्किट है, बाकायदा पूरा उसका नाम लेगा कि ये कौन सा यहाँ पे लूप चल रहा है, लूप कौन सा है, कौन सा नहीं है, ओपन सर्किट है, क्लोज सर्किट है। हर कोई टेक्निकल बंदा उसके लिहाज से नाम लेगा। तो इसी तरह से यहाँ पे जो आप इल्म सर्फ, इल्म नहव सीखेंगे उनके नाम लेंगे। ठीक है, तो ये पेश, ज़म्मा, फ़तहा, ज़बर और आगे कसरा ज़ेर को कहते हैं। आगे आ जाते हैं तनवीन। तनवीन क्या होता है? दो पेश, दो ज़बर, दो ज़ेर, इनमें से हर एक को तनवीन कहते हैं। ठीक है, और इसके अदायगी के वक्त जो नून साकिन की वजह से आवाज़ पैदा होती है उसको क्या कहते हैं? नून तनवीन। यानी जिस तरह हम लोग आखिर में कह रहे हैं ना, कोई सा भी आप ले लें, अली मुन, अली मुन, मुन में आखिर में जो नून की आवाज़ आ रही है वो क्या है? नून तनवीन की आवाज़। इसी तरह से सुकून है, हरकत ना होने को सुकून कहते हैं। इसकी अलामात ये हैं, ये जैसे कि आप ये अलामात देख रहे हैं, ये तमाम अलामात मौजूद होती हैं। ठीक है, आगे अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्या है? तशदीद। एक जो डब्ल्यू का साइन होता है, आप लोगों ने अक्सर देखा होगा, बिल्कुल डब्ल्यू का साइन होता है, इसके अंदर क्या दो चीज़ें छुपी होती हैं? वो होती हैं, एक पहला जो होता है इसके अंदर दो वर्ड्स छुपे होते हैं तशदीद के अंदर। ठीक है, पहला होता है सुकून, यानी कि उसको साकिन किया हुआ, और सेकंड होती है उसकी हरकत जो उसके ऊपर दी गई होती है। जैसे कि ये हमारे पास एग्जांपल है मुहम्मदुन। ठीक है, अब मुहम्मदुन में दूसरा मीम, यानी दो हमारे पास हैं मीम, एक मीम है साकिन और दूसरा मीम क्या है? ज़बर के साथ। ठीक है, ये मुहम्मदुन, इसकी हम डिटेल एनालिसिस इंशाल्लाह करेंगे। ठीक है, आज हमारी एक शॉर्ट सी बस ये क्लास थी, क्योंकि कुछ टेक्निकल इश्यूज़ इस वीक चल रहे हैं तो हमारी क्लासेस थोड़ी सी हमने डिले भी की हैं, आगे नेक्स्ट वीक में भी कुछ ट्रांसफ़र हुई हैं इंशाल्लाह। ये जो हमारा केबल सिस्टम थोड़ा सा यहाँ पे प्रॉब्लम चल रहा है, आप लोगों को यकीनन मालूम होगा, जिसकी वजह से पूरे पाकिस्तान का सेटअप थोड़ा डाउन हुआ है, तो उसकी वजह से हमने कुछ क्लासेस डिले की थी, लेकिन इंशाल्लाह अब आगे कंटिन्यू रहेंगी। फ्राइडे को हमारी फर्स्ट क्लास है तहबीर व तजवीद की, और फिर इसके अलावा हमारे पास मंडे को क्लास है इंशाल्लाह 14 अगस्त को,
14 अगस्त को हमारी क्लास है तजवीदुल मुसव्विर की, और फ्राइडे को जो 11 अगस्त है उसको इंशाल्लाह हमारी तहबीर व तजवीद की पहली क्लास है। फिर इसी तरह से आगे फिर इंशाल्लाह हमारी सारी सेकंड क्लासेस शुरू हो जाएंगी, और इंशाल्लाह रेगुलर जो स्टूडेंट्स अल्हम्दुलिल्लाह रजिस्टर हो चुके हैं उनके जो भी प्रॉब्लम्स हैं वो इंशाल्लाह सॉर्ट आउट हो जाएंगे। उनको तमाम बुक्स की लिस्ट वो भी मिल जाएगी, और वो कहाँ से ये ले सकते हैं वो भी मिल जाएगा। और इसके अलावा ये कि आप लोगों के जो स्काइप सेशंस हैं वो भी कुछ इश्यूज़ की वजह से इस वीकेंड पे नहीं हो पाए थे, क्योंकि हमारी थोड़ी ये जो केबल का प्रॉब्लम चल रहा है और इसकी वजह से नेट जो पूरे पाकिस्तान का डाउन होगा उसकी वजह से हमारी नहीं हो सकी थी। लेकिन उसमें भी इतना इशू नहीं है। हम लोगों ने उनको रिकमेंड किया था कि वो उसको आप कॉल के ज़रिए भी कर सकते हैं, ठीक है। यानी जिन लोगों के अभी भी नेट इश्यूज चल रहे हैं तो वो इस पे प्रॉब्लम ना लें कि हम क्लास या सेशन नहीं करेंगे स्काइप सेशन। उस स्काइप सेशन की जगह हम कॉल पे सेशन ले रहे हैं, ठीक है। तो आप लोगों का लेकिन बस ये है कि आप कोशिश करें कि जब भी नेट नॉर्मल आ रहा हो, आपकी स्पीड से आ रही हो, तो आप कोशिश करें कि फ़र्स्ट क्लासेस की वीडियोस ज़रूर देख लें, क्योंकि वीडियोस आपने अटेंड की भी होगी तभी आपका सेशन होगा, जो कि आपका 1-to-1 सेशन इंस्ट्रक्टर के साथ है। तो ये बस आज के लिए क्लास है। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक हम कवायद नहव, कवायद सर्फ, लुग़त और अरबिया, इन सब की जो सेकंड क्लासेस होंगी इसमें हम थोड़ा स्पीड अप, यानी हम नॉर्मल अपनी स्पीड पे चलेंगे। अभी तो आज सिर्फ इंट्रोडक्टरी क्लासेस चल रही थी इस वीक में, तो नेक्स्ट वीक जब हमारी क्लासेस होंगी तहबीर व तजवीद की, इस वीक ही हमारी हो जाएगी फर्स्ट, तो नेक्स्ट वीक जो क्लास होगी वो भी फिर अपनी स्पीड पे होगी। तो कोशिश कीजिए कि जितने भी बुक्स वगैरह के इश्यूज़ हैं वो भी सब इंशाल्लाह इस वीक में आपको सारे मैसेजेस कर दिए जाएंगे, जो भी आपकी बुक्स लिस्ट वगैरह हैं तो वो सब इस वीकेंड पे आप ले लें, ताकि नेक्स्ट वीक फिर आप सही एक प्रॉपर स्टूडेंट की तरह इसको पढ़ सकें। ओके जी, दैट्स ऑल फ्रॉम आवर साइड। कोई सवाल है तो आप ज़रूर पूछ सकते हैं फेसबुक के हमारे पेज पे भी, और स्टडी पाल की साइट पे कांटेक्ट करके, और इसके अलावा व्हाट्सएप पे भी आप मैसेज कर सकते हैं, टेक्स्ट कर सकते हैं, जो आपको स्टडी पाल की साइट पे हमारे नंबर दिखे हैं उधर पे। तो यहाँ तक ही कि जी, सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।